अस्सलाम वालेकुम। मैथ्स एंड एंटी स्ट्रिक्स में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ये पार्ट 8 है हमारे इस्लामियात के जो MCQs हम बुक से करा रहे हैं और पास्ट जो ये जगह जगह पर आपको ये क्वेश्चंस लगे हुए नज़र आ रहे हैं। ये जितने भी CTIT SST और TT AT कारी के जो पेपर हुए हैं उनमें से इस्लामियात पोर्शन को हमने उठाया है और उससे मिलते जुलते जो क्वेश्चन है जो आने वाले टेस्ट में आएंगे उसको बड़े तफसील के साथ इंशाल्लाह हम कवर करेंगे, जो बार बार इन टेस्टों में ये MCQs आते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि इसके बाद भी अगर कोई वीडियो इस तरह हम अपलोड करें उसका भी आपको नोटिफिकेशन आए तो चैनल को लाजमी आप सब्सक्राइब करें। तो चलो स्टार्ट करते हैं MCQs को। अब यहाँ पर आप क्वेश्चन देख रहे हैं। हज़रत आमना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की वफ़ात के वक्त रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 1.5 साल थी, लेकिन इससे जो मिलते जुलते जो MCQs है, हज़रत अब्दुल मुत्तलिब का असल नाम क्या था, हरफ फुज्जार यानी ये जंग कब हुई और उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र क्या थी, विलादत के कितने बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हलीमा सादिया के सुपर्द किया गया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हलीमा सादिया के पास कितने वक्त उसने गुजारा, वालिदा के वफ़ात के वक्त आप वसल्लम की उम्र क्या थी। तो ये सारे इससे मिलते जुलते MCQs हैं, इनको भी जाकर कवर करते हैं। चलो बुक की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि नबी अलैहि सलाम की जो पैदाइश है यानी 12 रबीउल अव्वल मुताबिक यानी 22 अप्रैल 571 ईस्वी को अरब के मशहूर शहर इसमें पैदा हुए। तो दूसरी बात यहाँ पर जो देख रहे हैं, हज़रत अब्दुल मुत्तलिब का असल नाम जो था इसका शीबा था। अब्दुल मुत्तलिब वसल्लम की पैदाइश के 7वें दिन अकीका किया तो इसका नाम था शीबा। अगले पेज की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं, अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो वो आप सफ़र शाम के वक्त आप की उम्र कितनी थी। आप वसल्लम जब 12 साल के हुए तो हज़रत अबू तालिब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने साथ तिजारती काफ़िले में यानी शाम ले गए। तो सफ़र शाम के वक्त जो उम्र थी वो 12 साल। नेक्स्ट जाएँ, हरफ फुज्जार क्या है, ये सारा डिटेल यहाँ से अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। अब यहाँ पर ज़ूल का एक मुआहदा भी हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पर इस जंग को ये जो खूनरेज़ी यहाँ पर हुई, दो कबीले यानी कुरैश और कीस में जो बड़ी खूनरेज़ी हुई, इस जंग को कहते हैं हरब फुज्जार। तो ये था और हल्बुल वज़ूल के नाम से मशहूर हुआ। तो यहाँ पर आप इससे ये पेज आपने MCQs देख लिए। अब अगले पेज की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर आपको बताया था कि कितने जो है ना साल कितने महीने के हुए तो नबी अलैहिस्सलाम को हलीमा सादिया के सुपुर्द किया गया। तो 6 महीने बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक यानी नेक खातून के अनहा के हवाले किया। तो ये था और वहाँ पर उसने कितने साल गुजारे जी, 2 साल तक वसल्लम की परवरिश हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने की। ये 2 साल ये भी याद रखें। आगे आप जब आप वसल्लम की उम्र 6 साल हुई तो वालदा माजिदा भी वफ़ात आ गई। तो ये 6 साल ये भी आप यहाँ से याद रख सकते हैं। तो इनमें से और कोई ऑब्जेक्टिव आप पढ़ना चाहते हैं वो भी पढ़ सकते हैं। चलो अगले MCQs की तरफ अब चलते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि एक ऑब्जेक्टिव मौजूद है, पहली नमाज जुमा कहाँ अदा की गई, कूफा में, मक्का में, मदीना में और तबूक में। तो ये डेफिनेटली यानी हिजरत के बाद जो है ना का वाक़या है। मस्जिद कुबा जब तामीर किया गया, ठीक है, इस्लाम की जो पहली मस्जिद, उसके बाद ये जो है ना नमाज जुमा अदा की गई। तो ये मदीना से जो है ना सलमा ये जो भी था उसमें, लेकिन ये मदीना में, सी ऑप्शन इसमें करेक्ट है। अगला जो क्वेश्चंस आ रहा है बहुत ही दिलचस्प क्वेश्चन है और अक्सर इस टॉपिक से क्वेश्चंस लाजमी आता है। सबसे पहले किस बादशाह ने वसल्लम को तोहफा भेजा, मुसरफ परवेज़ ने, नजाशी ने, शाह ईरान ने, अबुल हकम ने। तो इसमें यह आता है कि अबुल हकम किसका लक़ब है, जिस तरह अबू तुराब है, अबू खुरैरा है, ठीक है। तो किस बादशाह ने नबी वसल्लम का हाथ पाड़ दिया था, किसने ये जो है ना खतूत लिखे तकरीबन 6 हिजरी में, ये 6-7 खतूत लिखे गए मुख्तलिफ़ बादशाहों को, मुख्तलिफ़ मुल्कों के बादशाहों को। तो किस बादशाह ने इस्लाम कबूल किया, किसने नहीं किया, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत शुजा बिन वहब रज़ियल्लाहु अन्हु को मरासिला देकर किस बादशाह के पास भेजा।
تو یہ بہت ہی دلچسپ، کس نے خط پڑھ ڈالا تھا اور کس نے تحائف بھیجے تھے، تو یہ سارا کچھ ہم جانیے گے اس ایم سی کیوز میں. تو چلو چلتے ہیں بک کی طرف. تو یہاں سے یہ ٹاپک سن 6 ہجری میں صلح حدیبیہ کی وجہ سے اسلام کی اشاعت کے لیے حالات سازگار ہو گئے. تو مختلف فرمان رواؤں کے کو جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطوط لکھے. تو اس میں یہ آپ جو ہے نا دیکھ رہے ہیں، ہرقل کیسر روم کا تھا، حارث ابی شمر جو ہے نا حاکم غسان، کسرا پرویز جو ہے نا شاہ فارس جو ایران، مقوقس فرمان روا قبط. یہ بھی آتا ہے کہ یہ کس ملک کے بادشاہ تھے. اسحمہ نجاشی جو نجاشی کا اصل نام، یہ بھی ایک پیپر میں آئے، شاہ حبشہ. اور عوضہ بن علی حنفی والی یمامہ، اور منذر بن صابہ حاکم بحرین. تو اس میں ایک ایک کو پڑھتے ہیں اور کس کو یعنی خط دے کر بھیجا گیا اور اس نے کیا کیا رد عمل. تو یہ بہت ہی امپورٹنٹ، اس میں سے اکثر کویسچنس آتا ہوتا ہے، اس لیے غور سے اس کو آپ کریں. شاہ ہرقل کے نام ایک مراسلہ جو اپنے سفیر دیکھیے قلبی رضی اللہ عنہ کے ذریعے اس نے بھیجا. تو اس میں یہ سفیر کا نام یاد رکھا کریں. تو اس نے کیا کیا، اس نے یہ خط پڑھا تو اپنے آدمیوں کو حکم کہ عرب کا کوئی باشندہ تلاش کر کے میرے یہ ہو گیا. تو چلو اگلے پیج پر، اس کو تو آپ دیکھ چکے ہیں. تو یہ ہے، اس پیج پر آپ پڑھ سکتے ہیں کہ اس کو غصہ آیا اور دل ہی دل میں اسلام کی سچائی مان چکا تھا، مگر قوم کی بغاوت اور حکومت چھن جانے کی خوف سے اس نے اسلام قبول نہیں کیا. دوسرا جو مراسلہ تھا وہ کس کے نام ہے؟ دوسرا مراسلہ حارث بن ابی شمر کے نام جو ہے، اور سفیر حضرت شجاع بن وہب جس میں بتایا گیا تھا، اور اس کے مندرجات یہ تھے. تو اس نے کیا کیا، تو اگلا جو خط تھا، جو تیسرا جو خط تھا وہ مراسل کسرا پرویز کے نام تھا، اور عبداللہ بن حذافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ یعنی بھیجا گیا. تو یہ سارا کچھ آپ دیکھ رہے ہیں، اور اس نے خط کو پھر پاٹ ڈالا تھا. یہی وہ بادشاہ تھا کسرا یعنی شاہ فارس. تو اگلے پیج کی طرف چلتے ہیں. کسرا نے خط پڑھا تو غضبناک ہوا، اور اس پر اس نے کیا کیا، اس نے خط مبارک کو پاڑ دیا. تو اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ اس کی مملکت کو پارا پارا کرے. پھر ویسا ہی ہوا، اس کے بیٹے شرویہ نے اسے ہلاک کر دیا تھا. اگلا جو مراسلہ تھا، اور جس نے نبی علیہ السلام کو تحائف بھی بھیجے، ان کی طرف بھی 2 بادشاہوں نے تحائف بھیجے تھے. تو اس میں آپ دیکھ رہے ہیں یہ چوتھا ہے ہمارے پاس. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا چوتھا مراسلہ سلطان مقوقس کے نام اپنے سفیر حضرت حاتب بن ابی ملتا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے بھیجا. تو اس نے کیا کیا، اس نے خط کو غور سے پڑھا کہ قاصد کی بہت عزت کی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تحائف ارسال کیے، اور 2 لونڈیاں بھی ارسال اس نے وہ کی تھی، بھیجی تھی. اس میں جو دو لونڈیاں تھی، اس میں ایک کا نام ماریا اور دوسرے کا نام کچھ اور تھا. تو اس سے پھر نبی علیہ السلام کی شادی بھی ہوئی، اور بیٹا جو تھا ابراہیم اسی سے پیدا ہوا. تو اس نے دلدل بھی اسی بادشاہ نے بھیجا تھا، مقوقس نے. تو یہ بھی بہت سارے آبجیکٹو یہاں پر کور ہو جاتے ہیں. اور چھن جانے کی ڈر سے اس نے اسلام قبول نہیں کیا، لیکن تحائف اس نے بھیجے تھے. اگلے پیج کی طرف چلتے ہیں. اگلا جو 5واں مراسلہ ہے وہ نجاشی شاہ حبشہ کے نام ہے، اور سفیر کا نام یاد رکھنا ہے حضرت عمرو بن امیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ بھیجا. تو نجاشی، یہ آپ اس کو پڑھ رہے ہیں سارا. اس نے خط کو آنکھوں سے لگایا تھا، تعظیماً تخت سے اتر کر زمین پر بیٹھ گیا تھا، اور اسلام اس نے قبول کیا تھا. نجاشی نے اسلام قبول کیا تھا. تو یہ آپ بادشاہ اس کا نام یاد رکھیں جس نے اسلام قبول کیا. 6واں مراسلہ عوضہ بن علی حنفی کے نام تھا، اور سفیر حضرت سولید بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ بھیجا. تو اگلے پیج کی طرف چلتے ہیں.
تو یہاں پر آپ اس نے دیکھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قاصد کی تکریم کی اور تحائف اس نے بھی ارسال کیے۔ اگلا جو خط تھا، لاسٹ جو 7واں خط تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا 7واں مراسلہ منظر بن ساوا کے نام بھیجا اور سفیر کا نام تھا حضرت اللہ بن حضرمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ بھیجا۔ تو اس کو بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ تو یہ تھے 7 خطوط جو بہت ہی امپارٹنٹ جو ہے نا کویشچنس اس سے اکثر آتے ہوتے ہیں۔ اب اگلے ایم سی کیوز کی طرف چلتے ہیں۔ تو اگلا جو کویشچن ہے آپ دیکھ رہے ہیں اس کو، کس پیغمبر کی قوم انتہائی امیر اور طاقتور تھی؟ ہود علیہ السلام، شعیب علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام۔ تو اس سے ملتے جلتے کویشچن کیا ہیں؟ کس قوم پر مطلب آندھی کا عذاب آیا تھا، اور یہ قوم ارم جو ہے نا یہ کیا ہے، اور آندھی کا طوفان یہ کتنے دن رہا؟ یہ اس سے جو ملتے جلتے کویشچنس ہیں، کتنے دن اور کتنے رات جو ہے نا وہ رہیں۔ تو چلو اس کو بھی کر لیتے ہیں بک سے۔ تو اس میں آپ پڑھیں گے حضرت ہود علیہ السلام اور قوم عاد۔ اس کو قوم عاد کس کی قوم ہے؟ حضرت ہود علیہ السلام کی ہے۔ اور یہ ہود علیہ السلام کون تھے؟ یہ حضرت نوح علیہ السلام کے جو بیٹے حضرت جو ہے نا سام ہے، سام کی نسل میں سے تھے۔ آپ علیہ السلام کی قوم کا نام جو ہے نا قوم عاد ہے، اور جس کا آغاز یعنی طوفان نوح میں بچ جانے والوں سے یعنی ہوا تھا۔ یہ قوم کہاں پر آباد تھی؟ یعنی ریت کے ٹیلوں والے علاقہ یعنی احقاب میں آباد تھی، جو لمبے لمبے ستونوں والے محل بناتے تھے۔ اس قوم کو جو ہے نا قوم ارم بھی کہا جاتا ہے، اور بہت قوت والا جو ہے نا یہ تھا۔ تو یہ تھے کچھ ایم سی کیوز یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس پر جو عذاب آیا تھا، اس قوم پر عذاب، تو وہ تھا تیز آندھی آئی تھی یہاں پر، جو 8 دن اور 7 راتوں تک مسلسل چلتی رہی۔ یہ تھا اس کے متعلق یہ کویشچنس تھے۔ نیکسٹ آگے چلتے ہیں۔ نیکسٹ ہمارے پاس جو ایم سی کیوز ہے، یہ جنگ بہت ہی جو ہے نا اہم ہے، اور اس سے ریلیٹڈ جتنے بھی کویشچنس تھے وہ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں۔ غزوہ خندق میں کتنے دن تک یعنی مدینہ کا محاصرہ کیا گیا؟ 20 دن، 30 دن، 40 دن اور 50 دن۔ لیکن اس جنگ میں بنو قریظہ کے سردار کا کیا نام تھا؟ بنو نذیر کے سردار کا کیا نام تھا؟ یہ آ چکے ہیں۔ کفار کے ساتھ کتنے گھوڑے تھے؟ لشکر کتنا تھا؟ غزوہ احزاب میں جہاں خندق کودی گئی اس پہاڑ کا نام کیا تھا؟ غزوہ خندق کی لمبائی کیا تھی، چوڑائی کیا تھی، ٹوٹل فاصلہ کتنا تھا، اور کتنے دن یہ خندق کودا گیا، اور کس نے اسلام قبول کیا، اور کتنے کافر مارے گئے، کتنے مسلمان اس جنگ میں شہید ہوئے؟ یہ سارا کچھ جانیں گے اس ایم سی کیوز کے اندر۔ تو چلو بک کی طرف چلتے ہیں۔ تو یہاں پر جتنا ڈیٹیل آپ پڑھنا چاہتے ہیں تو اس میں آپ یہاں سے دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی وجہ تسمیہ اس غزوہ کے 2 نام ہیں، غزوہ احزاب بھی ہے، غزوہ خندق بھی ہے۔ اور پھر آگے چلتے ہیں، اس میں جو کویشچنس آتے ہیں، یہ بنو نذیر کا جو سردار تھا نختب، آگے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دوسرا جو قبیلہ تھا، قبیلہ بنو قریظہ کے سردار کعب بن اسد، اور اس میں جو ٹوٹل لشکر تھا 10,000 کا لشکر تھا، اور ان کے پاس 300 گھوڑے اور 1,000 اونٹ تھے۔ اگلے پیج پر کیا ہے؟ اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ کئی دن تک محاصرہ جاری رہا، لیکن پھر بھی کتاب سے ہم آپ کو بتائیں گے، ایک ایسی کتاب سے، کیونکہ ان میں زیادہ تر بکس میں یہ نہیں ہے۔ حضرت سلمان فارسی کا تعلق جو ہے نا ایران سے تھا، اور وہاں پر لوگ جو ہے نا خندق کودتے تھے، تو اس کے مشورے پر یہ ہوا تھا سارا کام۔ تو جو پہاڑ آیا تھا، اس پہاڑ یعنی خندق کے جو ہے نا وہ جدھر کود رہے تھے، اس پہاڑ کا نام تھا صلہ۔ یہاں پر یہ بھی اس دن ایک پیپر میں آ چکا ہے۔ اور خندق کی جو ہے لمبائی چوڑائی 20 گز یعنی زمین، اچھا جی، خندق کی چوڑائی جو ہے ان کو 20 گز زمین دی گئی، اور یعنی ایک گروہ کو
एक एक ग्रुप को हंदक की चौड़ाई और गहराई 15 फुट और लंबाई तकरीबन 4 मील थी। तो इस दौरान जो है ना नबी अलैहिस्सलाम ने मुल्क शाम, फ़ारस और यमन की फ़तह की खुशखबरी भी सुनाई थी। ये भी एक ऑब्जेक्टिव में आ चुका है। अगले पेज की तरफ चलते हैं। नतीजा क्या हुआ इस जंग का? हंदक में 10 काफिर वासिल जहन्नम हुए और 6 मुसलमान ने जाम शहादत नोश किया। तो ये आपने इसमें भी देख लिया, लेकिन असल जो ऑब्जेक्टिव था कि कितने दिन मुहासरा जारी रहा, तो उसकी तरफ चलते हैं। तो ये जो बुक है डॉक्टर हमीदुद्दीन, ये उसने लिखा है तारीख़ इस्लाम का। इसमें आप ये बुक्स में तो एग्जैक्ट नहीं था, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि 1 माह तक मुहासरा नहायत शिद्दत से जारी रहा। यहाँ पर आप इस MCQs को भी उसको कवर कर सकते हैं। बाकी इसको पूरा पेज को पढ़ना चाहते हैं तो भी आप पढ़ सकते हैं। तो कमेंट में आप बताइएगा कि वीडियो आपको कैसी लग रही है। अगर अच्छी लग रही तो मज़ीद वीडियोस में इस पर बनाऊं, अगर नहीं तो फिर मैं इसको स्टॉप करूं, किसी दूसरे सब्जेक्ट को कंटिन्यू करूं। तो चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। इसका आपको ये फ़ायदा होगा कि जैसे मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूंगा या कोई अपडेट दूंगा ईटा NTS के हवाले से, तो आपको बर वक्त नोटिफिकेशन आएगा। वीडियो को लाजमी लाइक करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो।